वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा नए साल के साथ नया प्रोग्राम। आज पहला दिन, तो आप तमाम लोग जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है, आप तमाम देखने वालों को नए साल की ढेरों खुशियाँ, बहुत बहुत मुबारक हो। नए साल की खुशियाँ आप लोगों के साथ हम भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। डिफरेंट मेहमान हमारे साथ हैं, उनसे बड़ी मज़े मज़े की बातें हो रही हैं। अब हमारा जो सेगमेंट है जनाब, जहाँ हम अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, हम रूटीन जान रहे हैं, वहीं पर अपनी सेहत का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है। आपको पता है कि हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स में हम जहाँ फ़ैशन की बात करते हैं, सोशल इश्यूज़ पे बात करते हैं, वहीं पे हेल्थ के हवाले से भी लाजमन डिस्कशन करते हैं। तो हमने सोचा कि नए साल की जहाँ खुशियाँ मना रहे हैं, आज नए साल का आगाज़ पहला दिन है, तो आपको सेहत के हवाले से जो है वो कुछ टिप्स हम दे दें, आपको बताएं कि आपने ख़ुद को फ़िट कैसे रखना है। देखिए, जब हम मौसम सरमा की बात करते हैं ना, ये बहुत सारी सौगात साथ लेकर आता है, खाने पीने की, वहीं पे बहुत सारी बीमारियां भी साथ आ जाती हैं, क्योंकि हम थोड़ी सी लापरवाही कर देते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, अपने आप तवज्जो नहीं देते हैं, तो इससे भी खासी जो है वो हमारी सेहत मुतासर होती है। तो नए साल पे जो हम आपको गिफ्ट देने जा रहे हैं वो यही होगा, आपको एक्सरसाइज के हवाले से, योगा के हवाले से, जो कि हम बात करते हैं कि योगा एक पूरी लाइफ स्टाइल है। तो कैसे आप एक्सरसाइज के हवाले से, आप योगा के थ्रू आप अपनी डाइट को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, अपनी फ़िटनेस को आप कैसे बरकरार रख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जनाब, आज का ये सेगमेंट, आज का ये प्रोग्राम हमारी तरफ से आपको तोहफ़ा होगा, गिफ्ट होगा, आपकी सेहत की हिफाजत, आप अपनी सेहत को कैसे बरकरार रख सकते हैं जनाब। तो इस पे हम करेंगे बात। हमारे साथ हमारे फिटनेस एक्सपर्ट, योगा एक्सपर्ट योगी बाकर साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? पहले तो आपको साल की, नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। थैंक यू। और हमारे देखने वालों को भी नया साल बहुत मुबारक हो, और अल्लाह करे कि वो इस साल के अंदर जो है ना वो कामयाबियों को समेटें और अपनी सेहत का ख्याल करें। आमीन। बिल्कुल, सेहत की जहाँ तक बात की, मेरे नाज़रीन को यही कहा कि आज का ये प्रोग्राम यकीनन हमारी तरफ से उन्हें गिफ्ट होगा कि वो अपनी सेहत का कैसे ख्याल रखते हैं। आखिर जब हम योगा की बात करते हैं, ये एक पूरा लाइफ स्टाइल है, इसको ज़रा डिफ़ाइन करें। देखिए, एक्सरसाइजेज होती हैं डिफरेंट, हमारे पास जो है वो प्रोटोकॉल्स हैं एक्सरसाइज करने के लिए, जिसमें जिम होता है, वॉक होती है, रनिंग होती है, कार्डियो होती है, हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग होती हैं। इसी तरीके से जो फिज़िकल एक्सरसाइज के अंदर योगा भी होता है। आजकल हमने योगा को सिर्फ एक एक्सरसाइज का टूल समझ लिया है, और इसी को ऐसे ही यूज़ करते हैं कि जैसे बाकी मैंने टूल्स का नाम आपको बताया है, लेकिन ये सिंपल एक फिज़िकल फिटनेस का टूल नहीं है, ये एक पूरी ज़िंदगी गुजारने का एक पूरा चैप्टर है, जिसके अंदर आपका जो है वो फिज़िकल एक्सरसाइज भी है, उसके साथ आपकी मेंटल हेल्थ भी है, फिर आपने फूड कौन सा खाना है, फूड भी इसका पार्ट है, उसके न्यूट्रिएंट्स और किस फूड को किसके साथ मिला के खाना है, और किसको अलग खाना है, खाने से पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है। फिर इसके अलावा आपने अपने इर्द गिर्द के लोगों के साथ, उनके साथ रिलेशनशिप कैसे अच्छे तरीके से बनाने हैं, उनको अजियत नहीं देनी है, सदका खैरात, ये सारे जो है ना ये योगा के जो है वो फिलोसफिकल मेथड्स हैं और इनकी टीचिंग्स हैं। इसकी मैं डिटेल में इसलिए नहीं जाता कि ये कॉन्सेप्ट जो है ये हम लोग इस पे ज़्यादा जो है इसको अमल नहीं करते इसके ऊपर, तो हमने सिर्फ एक पार्ट निकाल लिया योगा का। योगा की पूरी एक पैराग्राफ है ज़िंदगी का, तो उसमें से हमने एक लाइन, एक सेंटेंस रखा हुआ है कि हमने जो है ना वो एक्सरसाइज करनी है। तो वो योगा नहीं होता, वो बेसिकली आपकी कोई ना कोई एक्सरसाइज है, आप समझ लें, आप बस एक्टिविटी हो रही है, एक्टिविटी कर रहे हैं। तो जब योगा यहाँ से निकल के जो है वो वेस्टर्नाइज हो गया, वहाँ पे चला गया, तो उसके साथ ये वाले जो उसका पार्ट्स हैं, 3-4 पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, ये इनको छोड़ दिया गया और सिंपल उसी को उठा लिया गया। बल्कि उसमें से भी कुछ चीज़ें जो है ना उसको भी निकाल के, फिजिकल एक्सरसाइज ही को अगर हम ले लें उस पार्ट को भी, तो उसको भी उन्होंने सिंपल जो है ना सिंपल कर लिया अपनी पसंद के मुताबिक, ताकि तमाम लोग उसको जो है ना वो कर सकें। हालांकि ऐसा नहीं है, योगा जो है वो ब्रीदिंग और प्राणायाम के साथ किया जाता है, जबकि आजकल जितना भी योगा किया जा रहा है, लोग जो करते हैं वो विदाउट ब्रीदिंग ही करते हैं। ठीक है, ब्रीदिंग को अलग एक सेगमेंट बना लेते हैं, 5 मिनट के लिए ब्रीदिंग कर ली, लेकिन योग के अंदर ये है कि आप जो भी एक्सरसाइज कर रहे हैं, जो पौध और आसन जितने भी है उनको परफॉर्म कर रहे हैं, वो आप ब्रीदिंग के साथ करेंगे, प्राणायाम के साथ करेंगे। यानी कि आप उसके अंदर सांस लेंगे भी, फिर आपने जब सांस छोड़नी है तो फिर अपने पोस्चर को चेंज करना है, या किसी एक पोस्चर के अंदर आपने रह के 5-6 सांस जो है ना वो लेनी है। इसका
ऑब्जेक्टिव ये होता है कि 5-6 सांस लेने का, 5 तकरीबन हम लोग लेते हैं कि आप कम से कम एक पोज को, एक आसन को वो 1 मिनट, 1.5 मिनट, 2 मिनट तक जो है वो उसको होल्ड कर सकें और होल्ड करना चाहिए, ताकि उसके जितनी देर आप उसको होल्ड करेंगे किसी भी पोज को, तो उतने ही उसके अंदर मसल्स के अंदर जो है और टिश्यूज़ के अंदर जो तोड़ फोड़ होगी, फिर वो हील होगा और फिर मजबूत हो जाएगा, फिर वो फ्लेक्सिबल भी ज़्यादा हो जाएगा। जिस मकसद के लिए आप योगा कर रहे हैं वो मकसद तभी पूरा हो जाता है। अगर आप जल्दी जल्दी से कर रहे हैं हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग की तरह, तो आप समझें कि आप जिम कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं, एक्सरसाइज जरूर कर रहे हैं, लेकिन आप योगा नहीं कर रहे। अच्छा, आजकल तो हम हर काम भी जो ना वो इतनी जल्दबाजी में करते हैं कि हमें जो जिस फ़ायदे के लिए, जिस मकसद के लिए हम वो काम कर रहे हैं वो अचीव नहीं हो पाता फिर, बल्कि आप किसी न किसी को कोई दर्द निकाल लेते हैं जिम जाते हुए, किसी का नी जो है ना वो डैमेज हो जाता है, किसी की जो है ना बैक बोन में जो है ना वो पेन निकल आती है, तो जल्दी के नुकसान तो होंगे। जल्दी के नुकसान तो होते ही हैं। इसमें आज के ज़माने के हिसाब से आप देखें कि हर इंसान जो है ना वो बिजी है, बैठे हम यहाँ पे होते हैं, लेकिन प्लानिंग जो है ना हमारी फ्यूचर की हो रही होती है, सोच पता नहीं कहाँ पहुँची होती है, या माजी में हम लोग गुम होते हैं। तो योग हमें ये सिखाता है कि आपने जो ना प्रेजेंट मोमेंट में ना रहना ज़रूरी है। यहाँ मैं आपकी बात कट करूँ, हम तो नमाज की जब हम बात करते हैं, जहाँ हमें कहते हैं कि अपने पूरी तवज्जो, फोकस जो है वो हमने नमाज पे रखना है, हमें भूले हुए सारे काम, सारी लड़ाइयाँ, प्लानिंग, हमें नमाज भी याद आ रही होती है। और इसके बाद क्या करना है, वैसे भी जल्दी से नमाज मैंने अदा करनी है, उसके बाद जल्दी पढ़ते हैं कि इसके बाद मैंने ये करना है, वो करना है, वो करना है, सारी प्लानिंग हम उसी वक्त टाइम पे कर लेते हैं। तो ये नहीं करना चाहिए कि आपको जो टाइम मिले बस उसको एंजॉय करना चाहिए और उसमें जिंदा रहना चाहिए, उसको फोकस करना चाहिए। इसको योग में ध्यान करना कहते हैं, मेडिटेट भी कहते हैं और ध्यान भी कहते हैं, ठीक है। यही फोकस, ये सारी चीज़ें जो मिलती जुलती हैं हमारी ज़िंदगी में, ये जो चीज़ है ना ये कमी होगी इसकी, जिसकी वजह से हमें जो ना डिफरेंट किस्म के स्ट्रेस रहता है। अच्छा, और फिर वो स्ट्रेस अगर ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो जाए तो वो चलते चलते एंजाइटी में बदल जाता है, एंजाइटी से फिर वो डिप्रेशन में चला जाता है। और आजकल अगर आप देखें तो हर 10 में से तकरीबन 7 से 8 लोग जो है ना वो इस चीज़ का शिकार है, ज़िंदगी में किसी न किसी हिस्से में ज़रूर रहे हैं, अभी नहीं है तो रहे हैं या हो जाएंगे, हो सकते हैं, अगर उन्होंने इन तमाम चीज़ों के साथ अपनी सेहत के लिए जो है ना वो वक्त ना निकाला और उस पर तवज्जो ना दी और सिर्फ जो है ना दुनिया के पीछे और फाइनेंशियल एस्पेक्ट के पीछे भागते रहे और ज़िंदगी अपनी सारी उसी एक चक्कर में लगा दी, तो फिर आप डिफरेंट बीमारियों, और बल्कि बीमारियों को भी छोड़ो, उसमें सबसे ज़्यादा आपको जो प्रॉब्लम होती है वो आपका जो ब्रेन जो है वो आपका साथ नहीं देता, वो आप डिप्रेशन में चले जाते हैं, एंग्जाइटी में चले, कुछ चीज़ ये अच्छी लगती ही नहीं है। ये ज़रूरी नहीं कि ये एक दिन का प्रोसेस हो, अगर ये 2 दिन का, ये आपको 5 साल 10 साल बाद जाके पता चलता है कि मेरे साथ क्या हो चुका और मैंने क्या किया। इसलिए नमाज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है, एक्सरसाइज करना ज़रूरी है, सुबह उठना, अपनी रूटीन को मैनेज करना, और सुबह की हवा, सुबह के वक्त जो आप जब दरख्तों को देखते हैं, उनके रंग देखते हैं, वो जो आवाज़ सुनते हैं, जो दरख्तों का कलर देखते हैं, उससे जितना आप फ्रेश होते हैं और दिमाग को तरोताज़गी मिलती है, इतनी आपको किसी चीज़ से नहीं मिलती। अच्छा, ये इसका जो एहसास है ना, मुझे लगता है बाकर कि ये वही शख्स, वही इंसान बता सकता है जो सुबह सवेरे उठते इन तमाम इस कुदरत को महसूस करता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। जो 10-12 बजे 11 बजे उठने वाले, 2 बजे उठने वाले लोग हैं, वो क्या जाने इसको, वो फील ही नहीं कर सकते उस चीज़ को ना, उन्हें तो वो स्ट्रेस होगा। हाँ, तो इसलिए ज़रूरी है कि अपने आप को जो है ना वो ऑर्गेनाइज करें, अपने प्लान के में जो है ना तमाम चीज़ें जो है ना, यानी कि आपको जॉब भी करना ज़रूरी है, पैसे भी कमाने ज़रूरी हैं, प्लानिंग भी ज़रूरी है, लेकिन उसमें से कुछ ना कुछ आधा घंटा 1 घंटा जो है ना अपने लिए ज़रूर निकालें। हमारे लिए सब कुछ ज़रूरी है, हमने बड़े बड़े एम्पायर खड़े करने हैं, बैंक बैलेंस बनाना है, अच्छी जॉब करनी है, लोगों में वाह बटोरनी है, बॉस की वाह बटोरनी है, अपने जो है ना वो हमने प्रमोशंस करवाने हैं, लेकिन अपनी सेहत हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। और वही हमें डिप्रेशन देती है, वही उसी से हमें एंग्जाइटी हो जाता है, और यही प्रॉब्लम हमें क्रिएट हो जाता है हमें कि यार ये सारी चीज़ें जब आपको मिल जाती है ना, इंसान सारी ज़िंदगी जो है ना वो पैसे कमाने में लगा देता है, ठीक है। 40 साल 50 साल तक जो है ना वो ये करता रहता है, पैसे कमाता रहता है, और जब 50 के करीब पहुंचता है तो उसके फिर जो है ना थोड़ी सी जो है ना कवाड़ ढीले हो जाते हैं और वो बीमारियों की तरफ जाता है। तो अब वो जो पैसे कमाए होते हैं ना आपने 40-50 साल में, अब वो लगाने के बाद लगाने की बारी आ जाती है, तो आपके हाथ में जो है ना 60-70 साल के बाद जो है ना कुछ भी नहीं रहता। तो इसका बेहतरीन हल यही है, आज 2024 का जो मैसेज है वो यही है कि आप अपने सारे कामों को साथ रखें, लेकिन अपनी सेहत का साथ ज़रूर ख्याल करें।
اور اس میں ایکسرسائز ہے, اس میں یوگا ہے, پھر اس کے ساتھ آپ کا فوڈ ہے. اچھا لوگ جو ہے نا فوڈ والا جو ہے نا نہیں کھاتے کہ جی ہم اسمارٹ رہیں گے, زیادہ موٹے ہو جائیں گے, تو اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ کچھ سپلیمنٹس لے لیتے ہیں, ملٹی وائٹامنس لے لیتے ہیں, اس طرح کی یہ فیشن بن گیا ہوا ہے, یہ فیشن بن گیا بندہ ملٹی وائٹامنس کے پیچھے. ہاں جی, وہ ڈبیاں نکال رہے ہوتے ہیں اور وہ کھا رہے ہوتے ہیں. اچھا آپ کو میں ایک مزے کی بات بتاؤں, یہ ہمیں کمپنیز اس لیے نہیں بتاتی کہ ان کی سیلز کم ہو جائے گی. جو منرلس اور وائٹامنس کلیم کرتے ہیں جتنی بھی شاپس پہ, میں کسی کا نام نہیں لے رہا, جیسے زنک ہو گیا, میگنیشیم, کیلشیم اور آئرن جو بھی ہیں, یہ اگر ہم کہیں کہ ہمیں دن میں چاہیے مثال کے طور پہ ایک 100 یونٹس چاہیے, ٹھیک ہے, اور ایک گولی ہم کھا لیں اور ہمیں یہ لکھا ہو, اس پہ لکھا ہو کہ اس کے 100 یونٹس ہیں, یہ اگر آپ کھا لیں گے تو آپ کے پورے دن کا جو ہے وہ پورا ہو جائے گا, کوٹا پورا ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ وہ سارے سنتھیٹک ہوتے ہیں, لیبارٹریز میں تیار کیے جاتے ہیں یہ جتنے بھی وائٹامنس ہیں, تو یہ ایبزارب ہی نہیں ہوتے. اس کے اندر 100 ضرور ہوتے ہیں, 100 ہیں اس کے اندر یونٹس, لیکن آپ کی باڈی ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, وہ ایبزارب نہیں کرتی, ڈائجسٹ ہی نہیں ہوتے, آپ کے جسم کا حصہ نہیں بن. صرف 20% وہ جاتے ہیں آپ کی باڈی کا حصہ بن, 80% جو ہے نا وہ ضائع ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ نے وہ 100 یونٹ لینے ہیں تو پھر 20 کر کے آپ کو 5 کیپسول کھانے پڑیں گے. اچھا, تب بھی جا کے وہ 100 پورا ہوگا, تب جا کے وہ 100 پورا ہوگا. تو ہم وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ 100 ہے تو پھر ہم کھا لیں گے, تو آج کا دن کا تو ہمارا وائٹامن, جی وائٹامن سی کا کوٹا. وائٹامن سی کے لیے آپ دیکھیں جو وبائی امراض ہیں, جیسے یہ نزلہ ہو گیا, زکام ہو گیا, گلا خراب ہے آج کل, آپ کو پتہ ہے وائرل انفیکشنز ہیں. کووڈ کے بعد تو کچھ ریزسٹنس ہم لوگوں میں پیدا ہو گئی ہے, لیکن پھر بھی بہت زیادہ ہو گئی. آج کل جیسے بارش نہیں ہو رہی تو دیکھیے اس کی وجہ سے جو ہے نا کافی, تو ایسی صورت حال میں جو ہے نا اللہ میاں نے ہمارے لیے نظام پیدا کیا ہے کہ جس طرح کا موسم ہوتا ہے اس کے حساب سے جو ہے نا جو پھل اور سبزیاں دی ہیں تو اس کے اندر وہی والی چیزیں ڈالی ہوتی ہیں. جیسے ابھی ہمیں امیونٹی جو ہے نا اس کو انکریز کرنے کی ضرورت ہے, تو اس کے لیے وائٹامن سی بہت اچھا ہوتا ہے. وائٹامن سی کے اندر جو ہے یہ امیونٹی انکریز ہوتی ہے. اس کے اندر بیٹا وائٹامن اے ہوتا ہے, اور یہ اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو آپ کو لمبی بیماریوں سے اور کینسر جیسی بیماریوں سے جو ہے نا وہ بچاتے ہیں. تو وہ ٹیبلٹ سے پوری نہیں ہو سکتی. وہ 5 گولیاں کھانے کی بجائے آپ صرف ایک اگر جو ہے لیمو لے لیں اور اس کو نچوڑ لیں, تو ایک لیمو کے اندر جو ہے نا آلموسٹ وائٹامن سی جتنے آپ کو ڈیلی چاہیے ہوتے ہیں وہ پورا ہو جاتا ہے. یا گریپ فروٹ لے لیں, یا پھر آپ کینو کے 2 دانے لیں, کیونکہ کینو میں تھوڑے سے کم ہوتے ہیں, یونٹس کم ہوتے ہیں جتنے لیمن میں ہوتے ہیں. 2-3 آپ کھا سکتے ہیں. تو اس طریقے سے اگر آپ فوڈ سے جو ہے وہ نیچرلی جو آج کل تازہ چل رہے ہیں, اللہ میاں نے اسی لیے ہمیں دیے ہیں کہ یہ اگر ہم کریں تو ہماری ساری جو منرلز ہیں, وائٹامنز ہیں, وہ پورے ہو جاتے ہیں. اور پھر آپ کو کسی بھی ہر چیز میں حکمت رکھی ہے, جو موسم کے اکارڈنگ پھل آ رہے ہیں, سبزیاں آ رہی ہیں, تو یقیناً اس کی ہمیں اتنی ہی ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ کہ ہمیں کوئی امپورٹڈ پھل اور سٹوریج والے پھل کھانے کی ضرورت نہیں ہے. موسمی کھائیں جس کا موسم ہو اور موسم کا پیک ہو, تو اس پیک پہ آپ وہ کھا سکتے ہیں. اس میں زیادہ سے زیادہ جو نیوٹریشن ہوتی ہے جب کوئی پھل شروع ہوتا ہے تو اس کے شروع کی سیزن میں نہیں ہوتی, جب وہ سیزن ختم ہو رہا تھا تب بھی نہیں ہوتی, جب وہ اپنے پیک میں درمیان میں ہوتا ہے تو اس وقت وہ سستا بھی ہوتا ہے اور فل آف نیوٹریشن بھی ہوتا ہے. ہاں, تو ہم لوگ وہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ یار کوئی اسٹور والی کوئی چیز مل جائے. آج کے موسم میں جو ہے نا ہمیں جو ہے نا اسٹور والے آم یاد آ رہے ہوتے ہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں. تو یہ بھی ایک ٹپ ہے کہ آپ جو پھل چل رہا ہے اس وقت اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. ختم ہو جاتا ہے, نیا آ جائے گا 2 مہینے میں, 1 مہینے میں نیکسٹ آ جائے گا, تو اس کو کنزیوم کرنا چاہیے. تو وہی ہماری باڈی کے لیے زیادہ ضروری ہوگا, زیادہ ضروری ہے, زیادہ بینیفیشل ہوگا. بات کریں یوگا کی بات کریں, کیونکہ یقیناً فٹنس کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں. اگر آپ بالکل کام پہ فوکس کریں گے, آپ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کریں گے, تو یقیناً یہ جسم جو ہے یہ کسی کام کا نہیں رہے گا. اس کو بھی کوئی نہ کوئی ایکسرسائز چاہیے ہوتی ہے, ایکٹیویٹی میں یہ مصروف رہے تو یقیناً ہیلدی ہو سکتا ہے. جیسے ہمارے بچوں میں کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے, گیجٹس کے حوالے ہم نے کر دیا ہے. کیا سمجھتی ہیں, بچوں کی بات کروں یا بڑوں کی, یا اوور آل ہم دیکھیں یوگا کے لیے یا ایکسرسائز کے لیے بیسٹ ٹائم کون سا ہے, یا پھر ٹائم کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے؟ دیکھیں آج کل جو حالات چل رہے ہیں نا کہ ہم کچھ بھی نہیں کر رہے, اور گیجٹس کے اندر اور فیس بک کے اور موبائل کے ساتھ چپکے رہتے ہیں. تو اس میں اگر میں یہ کہوں کہ صبح کے ٹائم پہ ایکسرسائز اچھی ہے اور آپ لوگ صبح اٹھے تو وہ نہ ہونے والی بات ہے. اتنی جلدی کون اٹھے گا؟ اس سے بہتر ہے کہ جو بھی ٹائم ملے وہ بیسٹ ٹائم ہے, چاہے وہ شام کا ٹائم ہے, رات کا ٹائم ہے, ایکسرسائز ضرور کریں.
मतलब टाइम के पीछे ना पड़ जाएं कि बस हमने वो सुबह के टाइम मिलता था। वो हमें बाकिर ने कहा था कि अर्ली मॉर्निंग आप तो आज नहीं उठे, आज अगर नहीं उठे तो हमने दोपहर में भी कुछ नहीं करना, हमने शाम में भी नहीं करना, तो जो भी टाइम आपको मिल जाए उसको मैनेज करें और उसके अंदर 1 घंटा एक्सरसाइज करें। वॉक की बात है, अगर आप वॉक करना चाहते हैं तो कम से कम 20-25 मिनट के बाद से जो है ना आपकी बॉडी जो है ना वो थोड़ी सी वार्म होती है, थोड़ी सी ऑक्सीजन अपने अंदर लेने की जो है वो उसके अंदर ताकत आ जाती है और उसके बाद आपकी फैट बर्निंग जोन शुरू होता है कम से कम 20-25 मिनट के बाद। 20-25 मिनट के बाद जब हम खत्म कर चुके होते हैं ना, तो वहाँ पे हमारे लिए ज़रूरी होता है जॉगिंग की बात कर रहा हूँ, रनिंग की बात कर रहा हूँ या वॉक की बात कर रहा हूँ, तो फिर आपने जो 20-25 मिनट से लेके ना 40 मिनट तक करनी है। तो वो लास्ट वाले जो 15 से 20 मिनट हैं वो आपके लिए बेनिफिशियल है, वो ज़्यादा बेनिफिशियल है बजाय इसके कि वो शुरू वाले 20-25 मिनट हमने खुद को वार्म अप किया तो वो ये एक टिप थी, मैंने ये भी सोचा कि ये ज़रूरी है क्योंकि हम अक्सर ऐसे करते हैं कि चले 15-20 मिनट 25 मिनट वो वॉक कर लेते हैं, 2 चक्कर लगा, 2 राउंड लगा लिया हमने किसी जगह का निशानी लगाई हुई तो वो 20-25 मिनट में पूरी हो जाती है। तो ये इन चीज़ों का ख्याल, 20-25 मिनट के बाद का जो टाइम है जो 15-20 मिनट देंगे वो एग्जैक्टली उसका फायदा होगा, ना कि वो पहले वाले जो 15-20 या 25 मिनट आपने लगाए। इसके साथ एक चीज़ ऐड करूँ, जरूर 20-25 मिनट से 40 मिनट तक चले गए। मैंने 40 को जो है ना वो 60 मिनट 1 घंटा नहीं कहा, मैंने 1.5 घंटा भी नहीं कहा। उसकी वजह ये है कि जब आप बहुत ज़्यादा शुरू में एक्सरसाइज करना शुरू करते हैं, वॉक करते हैं, तो आपकी बॉडी को जो है ना हार्मोनल सिस्टम जो है ना वो उस पर रिएक्ट करता है। या तो वो उसके अगर आपने उसी टाइम के अंदर जो टाइम पीरियड मैं आपको बता रहा हूँ तो उसमें आपने वो किया है तो वो आपकी बॉडी के लिए बेनिफिशियल होगा। अगर उससे ज़्यादा हुआ तो वो आपके ऊपर स्ट्रेस डाल देगा, दिमागी तौर पे होगा, बॉडी में फटीग पैदा हो जाएगी, स्ट्रेस हो जाएगी, तो फिर आपकी जो हार्मोन्स हैं वो कम रिलीज होंगे क्योंकि बॉडी स्ट्रेस में चलेगी ना, डिफेंसिव मोड में आ जाएगी। तो हमें जो है ना हार्मोन्स, हैप्पी हार्मोन्स होते हैं हमारे ब्रेन के अंदर जो है वो पैदा होते हैं। बॉडी के अंदर जो हमारे पास जो सिक हार्मोन्स हैं, बैड हार्मोन्स हैं, जो कॉर्टिसोल जो कि आपको बीमार करते हैं, जो कि आपको डिप्रेस करते हैं, वो कम हो जाते हैं। लेकिन अगर आपने 1.5-2 घंटे 3 घंटे की एक्सरसाइज और जिम और रनिंग और इस तरह की फिटिंग कर ली पागलों वाली ना, तो फिर आपके जो हैप्पी हार्मोन्स है उनकी सिक्रेशन खत्म हो जाएगी और जो बैड हार्मोन्स हैं, कॉर्टिसोल है, उसका लेवल इंक्रीज हो जाएगा, एक्टिव हो जाएंगे। तो इसलिए बेहतर है कि आप जो है ना 1 घंटे के अंदर अंदर अपनी एक्सरसाइज करके, जिम अगर जा रहे हैं या योगा करने जा रहे हैं तो 1 घंटे के अंदर उसको घर से निकल के वहाँ तक पहुँचने में और फिर वापस आ जाए आराम से, फिर अपनी रूटीन में बाकी काम शुरू कर दें। कम से कम 1 घंटा, इससे ज़्यादा मत करें, इससे ज़्यादा मत करें। आपने देखा नहीं कि आजकल हम लोग क्या कर रहे होते हैं, हमारे बड़ा शौक होता है जब नया फिटनेस में जाते हैं तो ट्रेडमिल आती है, ट्रेड मशीन आ जाती है, उसमें रनिंग कर रहे होते हैं, 2-3 महीने के बाद उसके ऊपर कपड़े लटक रहे होते हैं। तो वो वजह ये कि वो 2-2, 3-3 घंटे आप जब एक्सरसाइज करेंगे तो यही हाल होगा, यही हाल। और अब कभी भी किसी घर में खातून को या मर्द को देखेंगे ट्रेडमिल जो कर रहा है वो 2-2, 3-3 घंटे करते हैं। कभी किसी को पतला देखा हुआ है आपने? नहीं, बिल्कुल कभी भी नहीं होता ट्रेडमिल से, इस तरीके से नहीं हो सकता। और वैसे भी वेट का ताल्लुक जो है ना वो डायरेक्टली जो है ना वो फूड से है। लोग 70% कहते हैं, मैं तो पर्सनली तौर पर 90% कहता हूँ। 90% जो रोल है वो आपकी फूड का, खुराक है। तो बाकी जिम हो गया, रनिंग हो गया, भागने और दौड़ना हो गया, योगा हो गया, ये तमाम चीज़ें जो है ये हार्डली जो है ना 10-15% जो है ना वो रोल प्ले करती हैं इसके अंदर। कैलोरीज डेफिसिट की बात करूँ मैं, खाना आप जो डाइट ले रहे हैं उसका अहम रोल है। मजीद भी इस पर बात करते हैं ब्रेक डाइट पे जो एग्जैक्टली ब्रेक के बाद मजीद डाइट प्लान भी इनसे लेते हैं और कुछ मजीद एक्सरसाइज भी इनसे जानते हैं कि नए साल का तोहफा है तो यकीनन नाज़रीन के लिए कुछ छोटे मोटे टिप्स हम लेंगे, डाइट प्लान लेंगे, एक्सरसाइज इनसे जानेंगे। लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा नए साल का आज पहला प्रोग्राम। तो आप तमाम देखने वालों को हमारी तरफ से नए साल की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। जनाब, नए साल का आपको तोहफा दे रहे हैं, आपकी सेहत के हवाले से हम डिस्कशन कर रहे हैं। 2023 में जैसे भी आपकी रूटीन रही, जिस तरह भी आपने अपने दिन गुजारे, आपने जो भी डाइट ली, ठीक है, जैसे तैसे करके वो टाइम गुजर गया। अब 2024 का आगाज़ है तो इसमें हम चाहते हैं कि आप अपने एक टाइम टेबल सेट कर लें। आपने कब क्या खाना है, आपकी रूटीन कैसी होनी चाहिए, आपने कब एक्सरसाइज करनी है, काम के लिए कौन सा टाइम मुख्तस होना चाहिए, आपने अगर मोबाइल फ़ोन को स्क्रीन टाइम आपका जो है वो कितना होना चाहिए। जब ये चीज़ें आप प्लान कर लेंगे, एक टाइम टेबल सेट कर लेंगे, तो बिलीव मी आपका ये पूरा साल बहुत अच्छा गुजरेगा। लेकिन अगर हम वही रूटीन रखेंगे जो 2023 में थी या उससे पहले थी और इसी तरह कहेंगे हाँ 2024 आ गया, ये भी गुजर जाएगा जैसे पहले का टाइम गुजरा है,
تو میرے میں ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے, کامیابی حاصل نہیں کر سکتے, اور وہ جو ہم تبدیلی چاہتے ہیں نا وہ ممکن نہیں ہو سکتی. کیوں واقعی ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایگزیکٹلی. تبدیلی, چیزوں کو چینج کرنا بڑا ضروری ہے, اس کے لیے پلاننگ بڑی ضروری ہے. جیسے آج ہم اس پروگرام کا مقصد بھی ہے کہ ہم جو 2024 کے لیے ریزولوشن بنائیں اپنے لیے, جس میں ہیلتھ کا سیگمنٹ ہے, جس کے اندر آپ کا باقی انکم کا سیگمنٹ ہے, ویلتھ کریشن ہے, فیملی کے ساتھ ریلیشن شپ ہیں, ان کی گروتھ ہے, اور یہ ساری چیزیں جب تک آپ اس کی پلان نہیں کریں گے, سوچیں گے نہیں کہ میں نے پہلے 3 کوارٹر میں کیا کرنا ہے, نیکسٹ میں کیا کرنا ہے, تب تک وہ چیز ہو ہی نہیں سکتی. ہر چیز جو ہے نا وہ پہلے پلاننگ میں ہوتی ہے, دماغ میں آتی ہے. جو بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا, اس کام کا آغاز جو ہے نا اس سوچ سے ہوتا ہے. وہ سوچ اس لیے کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا اچھی محفل میں بیٹھیں, اچھے دوستوں کے ساتھ بیٹھیں, اچھی باتیں کریں, اچھی باتیں سنیں اور اچھے پروگرامز دیکھیں, تو وہ لا محلہ جو ہے نا آپ کے شعور سے لا شعور میں چلے جاتے ہیں, اور اس کے بعد آپ جو بھی ایکشن کرتے ہیں وہ اس سوچ کا نتیجہ ہوتی ہیں. تو آپ کا کام کا آغاز کہ یہ کیسے ہو گیا, ہاں یہ ہیپننگ کیسے ہو گئی, یہ میں نے کیسے کر دیا, میں تو ایسا نہیں ہوں, میں تو ایسا نہیں. لیکن جو آپ کی سوچ ہے, جو آپ نے جو چیزیں سوچی ہوئی ہیں, دیکھی ہوئی ہیں دماغ کے اندر, وہ پڑی ہوئی ہیں, وہ آپ کو گائیڈ کر رہی ہوتی ہیں, وہ ٹریگر کر رہی ہوتی ہیں, اور پھر آپ سے وہ اس طریقے سے کا کام ہو جاتا ہے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ناظرین کی سوچ بدلے, صحت پہ فوکس کریں, اپنے گولز پہ فوکس کریں, نہ کہ وہ ریلز کے چکروں میں اپنا ٹائم ویسٹ کریں اور اپنی صحت کو بھی متاثر کریں. اچھا, سٹارٹنگ میں اگر کوئی بھی, ابھی ہم چونکہ 2024 کے سٹارٹ میں ہیں, تو جو لوگ ایکسرسائز نہیں کرتے تھے, جن کی روٹین ڈسٹرب تھی, تو ان کا ہم زیرو سے سٹارٹ لے لیتے ہیں, تو کیا ان کو سجیسٹ کرتے ہیں کس طرح سے آغاز کریں, کیسے اپنا ٹائم ٹیبل جو ہے وہ سیٹ کریں؟ بینگ اے مسلم, ہم اگر نماز شروع کر دیں اور 5 رکعت کی نماز جو ہے, 5 جو نمازیں ہیں, 4 رکعت یا 2 رکعت, اس طرح جو بھی نماز کو, وہ آپ کا جو ہے نا پورے دن کو گائیڈ کر دے گی. وہ جس نے ڈیوائڈ کیا والا بھی ہے کہ صبح کے ٹائم پہ اٹھنے والا, فجر کے لیے آپ کو اٹھنا پڑے گا, تو اٹھنے کا ٹائم ہمارا خود ڈیسائیڈ ہو گیا. اس کے بعد ایکسرسائز کا ہو جائے گا, اس کے بعد پھر ناشتے کا ہو جائے گا, پھر آفس چلے جائیں گے, تو پھر دوپہر میں جب آپ 4-5 گھنٹے کام کر لیا, تو اب آپ کے دماغ کو, برین کو جو ہے نا وہ سکون کی بھی ضرورت ہے. تو پھر آپ کے پاس ظہر کی نماز کا وقت ہو جائے گا, پھر آپ کا کھانا ہو جائے گا دوپہر کا, پھر عصر کا ٹائم آ جائے گا, پھر مغرب کا ٹائم ہوگا. مغرب کی نماز کے بعد آلموسٹ جو ہے نا وہ شام سی ہو جاتی ہے. پتہ چل جاتا ہے کہ اگر آپ صبح سویرے اٹھے ہوئے ہیں نا, تو پھر مغرب آپ کو پتہ چلے گا کہ دن کا اختتام ہونے والا ہے, تو آپ نے عشاء پڑھ کے پھر سو جانے کی تیاری کریں گے. اگر آپ 12-1 بجے اٹھیں تو پھر کیا پتہ چلے گا, اور پھر آپ نے دن کو ڈیوائڈ بھی نہیں. اچھا, یہ دن اگر ہم اس طرح اسلامی لحاظ سے جو ہے نا اس کو ڈیوائڈ کر لیں, تو اس میں ہماری ساری چیزیں آ جاتی ہیں قدرت کے مطابق. جی دیکھیں, شام کو ہم جلدی گھر بھی چلے جا سکتے ہیں, کیونکہ صبح سویرے اٹھے ہوئے سونے ہیں, تو پھر آپ کے جو گھر والوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں, جو بچوں کو ٹائم دینا ہے, جو بیوی کے ساتھ بیٹھ کے چیزیں ڈسکس کرنی ہے, کھانا کرنا ہے, چائے پینی ہے, تو وہ ٹائم بھی آپ کو مل جائے گا, بجائے کہ آپ دوپہر 2 بجے یا 12-1 بجے سو کے اٹھیں گے, شام کو دوستوں کے ساتھ جائیں گے, کچھ اپنا کام بیچ میں کریں گے, تو وہ ساری روٹین خراب ہو جائے. اب سویرے اٹھیں گے, آپ ایکسرسائز بھی کریں گے, آپ اپنی صحت کا بھی خیال کریں گے, تو اس طرح آپ اپنے لیے بھی اچھا کر رہے ہیں, اور آپ دوسروں کے لیے بھی, اور اپنے پیاروں کے لیے, چاہنے والوں کے لیے بھی اچھا کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے ہم اس کو پلان کر سکتے ہیں, اور یہ آلریڈی پلان ہوا ہوا ہے. ہم نے تو بس تھوڑا سا اس کے بارے میں سوچنا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو عمل کرنا ہے, ہم نے روٹین اس میں کیسے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے. اس کے اندر ہم یہ بھی تو روٹین بناتے ہیں نا, صبح اٹھ کے ہم نے 9 to 5 آفس جانا ہے, ہم نے یہ کام کرنا ہے, فلاں میٹنگ ہم نے اٹینڈ کرنی ہے, یہ بھی تو روٹین بنا, یہ بھی ٹائم ٹیبل ہے, پلاننگ ہوتی ہے, میٹنگ اسکیڈولز ہوتی ہیں ہماری. جو قدرت نے آپ کو پلان دے دیا ہوا ہے کہ دن کام کے لیے ہے اور رات آرام کے لیے, تو وہ ہم کیوں نہ اس کو فالو کریں. اور یہ جو ہم اتنی زیادہ بیماریوں میں آج کل آپ دیکھیں, ڈائبٹیز کی بات کریں, نمبر 1 پہ ہم پہنچے ہوئے ہیں. ہارٹ پیشنٹ کی بات کریں, جو ہم کہتے تھے کہ 40-50 میں جا کے لوگ دل کے مریض بنتے ہیں, اب تو ینگسٹرز اس میں مبتلا ہیں. وجہ وہ بھی, اس کی وجہ بھی جو ہارٹ کی وجہ ہے, وہ باقی کئی وجوہات ہو سکتی ہے, لیکن ایک میرے ذہن میں ہے کہ ڈائبٹیز جو ہے نا وہ اس کی بہت بڑی وجہ ہے. اور ڈائبٹیز اس لیے کہ وہ ہم کچھ 2 سال پہلے شاید, میں اگر غلط نہیں ہوں تو فگر چیک کر سکتا ہوں, آپ بھی کر لیجیے گا, گوگل کر لیجیے گا, 7ویں نمبر پہ تھے ہم لوگ دنیا میں, اور اب ہم شاید پہلے یا دوسرے نمبر پہ ہیں پوری دنیا میں. تو اتنی بڑی ہم نے وہ ترقی کی ہے, اس کی وجہ جو ہے وہ لائف سٹائل, جیسے ہم نے پہلے ذکر کیا اس کا. پھر اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہمارا فوڈ, ہماری خوراک جو ہم لوگ کھا رہے ہیں. میں ڈائبٹیز کی یہاں پہ جو وجہ ہے نا وہ ہمارا فوڈ ہے. باقی دنیا میں مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں, فوڈ بھی ہو سکتا ہے. اگر ہم ریزن کی بات دیکھیں تو اس میں ڈائٹ, ہمارا فوڈ, خوراک. ہاں جی, اور خوراک میں بھی 2-3 موٹی موٹی چیزیں ہیں. وائٹ آٹا
बहुत ज़्यादा मैदे वाला आटा। हमारी रोटियां जो हैं तंदूर में भी ना वाइट वाली होती हैं, घर में भी पराठे हमारे वाइट वाले, उसके अंदर जो वो नहीं होता, क्या कहते हैं, फाइबर, जिसको आम पंजाबी में खुश्का कहते हैं, वो उसको हम निकाल देते हैं और वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो आपके गट्स हेल्थ के लिए जो है ना, और स्मॉल इंटेस्टाइन के लिए। मैं जो जिक्र कर रहा था कि हमारे जो विटामिन है वो टैबलेट से एब्जॉर्ब नहीं होते, तो अगर हमारी गट की हेल्थ अच्छी है तो जो भी हम खुराक खा रहे हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी। तो वो किसकी वजह से होगी? इस रोटी की वजह से, जिसके अंदर होल व्हीट गंदम हो। ये जो अगर हम देखें जो देहातों में रहने वाले लोग हैं, प्योर गंदम का वो आटा इस्तेमाल करते हैं, वो चक्की वाला आटा करते हैं, गंदम का मुकम्मल करते हैं। असल में ना हम मॉडर्न एज में ना थोड़ा सा काफ़ी आगे हैं और हमें ना वापस जाना पड़ेगा। खुराक के हवाले से बात कर रहा हूँ, IT के हवाले से हमें बड़े खुश हैं कि हमने अच्छा है, वहाँ पे हमें वहीं पे रहना चाहिए, बिल्कुल से आगे जाना चाहिए, लेकिन खुराक के हवाले से ना हमें वापस अपने देहात में जाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे अभी भी आप देखें ना बीमारियां बहुत कम है। उसकी वजह ये आटा ही है। हेल्दी लाइफस्टाइल है ना, हेल्दी लाइफस्टाइल है। उठने वाला नमाज भी पढ़ते हैं, उठने वाला भी टाइम है, सुबह नमाज के बाद निकल आता है किसान अपने बागों में। अच्छा, उनके 8-9 बजे सारे काम खत्म हो चुके होते हैं वहाँ पे, तो हमारे सुबह हो रही होती है, उनके काम खत्म हो चुके। अच्छा, फिर उनकी ये फूड की मैंने एक करते हैं। अच्छा, दूसरी जो चीज़ है ना इसकी गंदम के अलावा, वो है ऑयल, वेजिटेबल ऑयल। वेजिटेबल क्योंकि कुकिंग ऑयल जिसको हम कहते हैं, हाँ, डालडा हो गया, कुकिंग ऑयल हो गया, जितने भी जो ब्रांड्स हैं इसके अंदर जो है ना, वो जेनेरिक नेम है, वो सारे के सारे जो है ना उसके हमारे सेहत के लिए बहुत ही जो है ना नुकसानदेह हैं, हेल्दी नहीं है, बहुत नुकसानदेह। और हम तो बहुत सारे लोग आपने देखा होगा, बड़े शोर कहते हैं जब तक ऊपर ऑयल की तरी वो नहीं आ रही, लहर नहीं आ रही होगी, खाने का मजा नहीं आता, तो टेस्ट ही नहीं बनता। तो ये जितने भी ऑयल्स हैं इनको वेजिटेबल इसलिए कहते हैं कि ये मुख्तलिफ सब्जियों वगैरह से लेके जो है ना इनको मिक्स करके तो फिर इनको तैयार किया जाता है। इनका कलर डिफरेंट होता है, इसके अंदर सरसों का तेल भी होता है, इसके अंदर कैनोला का तेल भी होता है, दोनों ऑलमोस्ट सेम ही स्पीशीज़ हैं, थोड़ी जेनेटिकल मॉडिफाइड हुई है कैनोला। अच्छा, इसके अंदर जो है ना अरेंड का भी तेल होता है। इसके अंदर सबसे नुकसानदेह जो तेल होता है वो होता है पाम ऑयल। पाम ऑयल हमारे यहाँ नहीं होता, हम उसको इंपोर्ट करते हैं। जब हम इसको इंपोर्ट करते हैं तो इसके मुख्तलिफ ग्रेड्स होते हैं। ज़्यादातर पाकिस्तान में आप अगर इसकी हिस्ट्री देखें और रिसर्च करें कि हम किस कैटेगरी का जो ना इंपोर्ट करते हैं, तो वो तो आपको मिल जाएगा ना, पाकिस्तान में जो इंपोर्ट की लिस्ट आती है उसमें मिल जाएगा। वो हम जो साबुन और डिटर्जेंट बनाने वाली जो कैटेगरी है ना वो लेके आते हैं और उससे ये बाकी जो ऑयल्स हैं उनके साथ मिलाया जाता है। अच्छा, फिर इसके जो डिफरेंट कलर्स होते हैं, तो अब इसके अंदर जो है ना इसको कलर को ना साफ और गोल्डन करने के लिए, खूबसूरत जैसे सुनहरी होता है, डब्बों में नजर आ रहा होता है, तो इसको हम बॉयल किया जाता है, मॉइस्चराइज किया जाता है। इसको कम से कम जो है ना वो 300 सेंटीग्रेड तक किया जाता है। जब तेल को 300 सेंटीग्रेड किया जाएगा तो आप खुद सोचें उसके अंदर क्या बचेगा, न्यूट्रिएंट वैल्यू उसके अंदर क्या होगी। तो वो ऑलमोस्ट कैंसरस हो जाते हैं और वो आपको जो है वो जहर बन जाता है। तो पहली वाले जो मैंने आपको बताया कि हमने खुद इतना गिफ्ट अल्लाह की तरफ से हमें जो है वो आटे की सूरत में, गंदम की सूरत में, मकई की सूरत में, मुख्तलिफ सीरियल की सूरत में हमारे मौजूद है। हमने खुद उसको जहर बनाया है। मैं उसको जहर नहीं कह रहा, हमने खुद बना दिया उसको, उसमें से वो चीज़ निकाल दी मेन जो हमारे लिए हेल्दी थी। फिर हमने ऑयल जो है ना वो जहर वाला बना लिया। और फिर तीसरी, और वो मक्खन देसी घी का इस्तेमाल होना, देखिए मक्खन और देसी घी जो है ना वो आजकल तो अवेलेबल बहुत ही कम है, और फिर और इतने महंगे हो चुके हैं कि वो फिजिबल नहीं है। सीरियस बहुत अच्छा है देसी घी, जितना उसको आपने ना 300 सेंटीग्रेड तक भी उठा के ले जाए ना गर्म करके ना, तो वो जहर नहीं बनता, ख़राब नहीं होता, जबकि वेजिटेबल वाला हो जाता है। इसी तरीके से अब हमारे पास आ जाता है कि जो हमारी तीसरी जो चीज़ आ जाती है वो है वाइट शुगर, वाइट पॉइजन, सफ़ेद जहर। बस ये 3 चीज़ें, इन चीज़ों को कंट्रोल किया जाए, इसमें से 2 को तो हम बहुत आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। आटे को हम मुकम्मल आटा यूज़ कर। कुछ लोग सुने मैंने ऐसे बहुत सारे करीबी जानने वाले, क्योंकि मेरे घर में भी अल्हम्दुलिल्लाह वही चक्की का आटा, प्योर आटा आता है, तो आसपास कोलीग से भी ये चीज़ जब डिस्कस होती है कि वो जो प्योर आटा होता है ना वो उसकी रोटी हमसे हजम नहीं होती, वो अच्छी बनती भी नहीं, उसका पराठा भी नहीं अच्छा बनता।
جبکہ مجھے بڑی پسند بنانی آنی چاہیے، میں اتنے اچھے سے میں تو اس کی روٹی بناتی ہوں. جتنی وہ پتلے پرتوں والے پراٹھے ہوتے ہیں نا وہ میدے سے ہی بنتے ہیں. تو اب یا تو عادت پڑ گئی نا، ہاں تو یا آپ عادت بنا لیں، یا تو ٹیسٹ آپ کے لیے جو وہ کھا لیں، یا پھر اپنی صحت کے لیے. لیکن اگر مجھ سے اتنی اچھی وہ روٹی بنتی ہے، عادت ہو گئی اور اتنا اچھا اس کا ٹیسٹ لگتا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں کہتے ہیں ہم سے ہضم نہیں ہوتی، اس کا وہ ٹیسٹ نہیں ہے، ہم نہیں کھا سکتے. نہیں بہت اس کا اس جیسا تو ٹیسٹ جو ہے نا یہ میدے کا تو ہوتا بھی نہیں، ربڑ کی طرح کی ہوتی ہے. آدھے گھنٹے بعد جو ہے آج کل دیکھیں نا جس طرح کانسٹیپیشن کے بہت زیادہ ایشو آ رہے ہیں، ہاں جی، وہ گٹ ہیلتھ کو برباد کر دیتے ہیں نا یہ میدا جو ہے نا. تو اس کو تو ہم نے 3 چیزیں ڈسکس کی ہیں. 3 میں سے ایک جو ہے نا وہ تو آپ کو بتا دیا کہ اگر ہم مکمل آٹا جو ہے وہ اس کو استعمال شروع کر دیں. دوسرا، چینی کو ہم آرام سے چھوڑ سکتے ہیں، کم کر سکتے ہیں. وائٹ چینی کی بجائے ہم شکر اور گڑ لے سکتے ہیں، اور بہت سستا بھی ہے. اچھا، اس کا مطلب میں بہت اچھی ہوں، میرے گھر میں شکر استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ 2 چیزیں ہماری ہوگی. وائٹ شوگر نہیں آتی. وائٹ شوگر نہیں، وائٹ شوگر پوائزنس ہے. اچھا، یہ 2 چیزیں ہم نے حل کر لیں. اب ہمارے پاس تیسری چیز آ گئی تیل والی، آئل، ویجیٹیبل آئل. تو اس کو اگر میں ہٹوا رہا ہوں کہ ویجیٹیبل آئل نہیں یوز کرنا، تو اس کی بجائے پھر کیا کریں؟ اس کی بجائے جو ہے نا جو مہنگی والی جو چیزیں ہیں وہ تو بہت اچھی ہیں. اس میں دیسی گھی، مکھن، گھی جو بھی ہے، لیکن گھی زیادہ بہتر ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا، وہ نہیں ہے تو اس کے بجائے پھر آپ کیا کر لیں گے؟ اس کی بجائے پھر آپ کر سکتے ہیں سرسوں کا تیل. گھانی، کچی گھانی کا تیل ہر جگہ اویلیبل ہے، اور آپ وہ سرسوں کا تیل گئے تو وہ بھی بہت ہیلدی ہے. اس میں کچھ نہ کچھ ایڈ کر لیں نہیں اس میں، ہاں وہ اس کو ذرا میٹھا کر لیں. وہ تو ہمارا سب کو پتہ ہی ہے گھر میں نا، پیاز کا ٹکڑا ڈال دیتے ہیں یا روٹی کا ٹکڑا ڈال کے اس کو جو ہے نا پکاوا کہہ لیتے ہیں. ہمارے یوگا میں اس کو شدھ کرنا کے کیا دیتے ہیں، وہ کیا جا سکتا ہے. پھر آپ کے پاس کوکونٹ آئل ہے، سرسوں کا تیل، کوکونٹ آئل، پھر دیسی گھی، اور پھر آلیو آئل. آلیو آئل میں آپ پکا نہیں سکتے. ہمارے یہاں آلیو آئل جو کولڈ پریس والا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ نے سیڈ ہے اور تو اس کو ایسے دبا کے نچوڑ نہیں لیتے، اس میں سے جو نکلے گا وہ ہوتا ہے. زیادہ تر آلیو آئل جتنے بھی ہمارے مارکیٹ میں شیلف ویلیوز پہ یہاں پہ موجود ہیں مارکیٹ میں، وہ کیمیکل سے جو ہے نا صاف کیے گئے ہیں. وہ اس طرح کولڈ پریس نہیں کیے گئے، وہ پیور نہیں ہے، وہ پیور نہیں ہے. تو اس سے اتنا بھی بہتر ہے جب آپ کو کوکونٹ آئل آپ کو اویلیبل ہے، وہ اتنا سستا بھی ہے، اتنا بینیفیشیل بھی ہے. سرسوں کا ہے، پھر دیسی گھی ہو گیا. تو یہ دیسی گھی آپ ویسے اس کے لیے ٹیسٹ کے لیے 1 سپون یوز کر لیں. زیادہ تر کوکنگ آپ کوکونٹ آئل اور اس میں کریں. تو یہ 3 چیزیں، تینوں کے میں نے آئیڈینٹیفائی بھی کر دیا، نشاندہی بھی کر دی، اور اس کے سولوشن بھی ساتھ بتا، نقصان جو ہے دونوں بتا دی، سولوشن بھی ساتھ ہے، اور ہمارے پاس موجود ہے. ہمارے اباؤ جات سب یہ جو گھی ہے، ویجیٹیبل گھی ہے، یہ تو پاکستان بننے سے کچھ عرصہ پہلے آیا تھا. تو اس سے پہلے تو نہیں ہوا کرتا تھا نا. تو یہ سب لوگ جو ہے نا وہ اسی طرح کوکنگ کرتے تھے، یا تو یہ سرسوں ہاں یا کوکونٹ آئل میں کرتے تھے. ہیلدی لائف سٹائل. تو کہاں انہیں ہارٹ کے وہ پیشنٹ ہوتے ہیں، کہاں ان میں ڈائبٹیز ہوتی ہیں، کہاں انہیں یہ جو اسٹریس، انزائٹی، ڈپریشن جیسے جو آج ہم دیکھیں تو یہ جو ہم کہتے ہیں برگر بچے، جب برگر کھا کے پیدا ہوں گے تو پھر ان میں چڑچڑاپن آئے گا، موٹاپا آئے گا، ان کی صحت اچھی نہیں ہوگی، ان کی ہائٹ نہیں بڑھے گی، ان کی گٹس کے پرابلم آئیں گے. برگر کھانے سے وہی ہوتا ہے نا جو اس کا جو بن ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہم نے خود، اور یہ ویسٹ میں ابھی تو ان لوگوں نے ہمیں لگایا ہے، اور وہ خود ہیلدی لائف کی طرح، ہیلدی لائف سٹائل کی طرف واپس جا چکے ہیں. یہ ہم کیوں نہیں سوچتے ہیں باقی کہ انہوں نے ہمیں اس پہ لگا کے خود وہ ہیلدی ڈائٹ کی طرف. اور وہاں پہ ہر اسٹور کے اندر آپ کو جو ہے نا یہ والی چیزیں جو جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے یہ وہاں پہ موجود ہوتی ہیں. ہمیں انہوں نے لگا دیا ہے کہ جینیٹیکل موڈیفائڈ جو سیڈز ہیں اور جو ان آرگینک چیزیں ہیں ان پہ ہمیں لگا دیا ہے، خود وہ آرگینک کی طرف چلی گئی ہیں. اور وہاں پہ آرگینک، ہمارے گاؤں دیہاتوں میں ہر چیز آرگینک موجود ہے. اور ان کے یہاں پہ وہ آرگینک جو ہے نا اسٹور کے اندر ایک سیکشن ہوتا ہے، بہت مہنگا ہوتا ہے وہ، لیکن سیکشن ہر اسٹور میں موجود ہے. اور وہ ایسا اپنی یوتھ کو، پاپولیشن کو سائڈ پہ دھکیل رہے ہیں، اس کی انفارمیشن دے رہے ہیں، نالج دے رہے ہیں تاکہ لوگ اس کو یوز کریں. اور ہم اپنے بچوں کو فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ کی طرف دھکیل رہے ہیں کہ بھائی یہ کھائیں. مائیں جو ہے نا وہ اسٹور چیزیں لاتی ہے، فرائی کر کے ان کو دے دیتی ہیں لنچ باکس میں. وہ ایزی ہو جاتا ہے نا، آسانی، پیسے دے دیتی ہیں، وہاں سے جا کے فرینچ فرائز کھا لینا، برگر کھا لینا بچے، کولڈ ڈرنکس ہوگی، کولڈ ڈرنکس لے لینا، پیزا ویزا کھا لینا. وہ بھی ایک. اور آج کل کی مائیں بھی بڑی سست ہو گئی ہیں نا، ماڈرن مائیں ہیں، ساس بہو کے سیریل دیکھنے ہوتے ہیں. تو بچوں کے اپنی صحت کی جو ہے نا حفاظت اور خیال جو ہے وہ اتنا ان کے مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو یہ نئے سال کا تحفہ یہی ہے کہ کم از کم یہ سستی دور کریں، اپنے لیے بھی، بچوں کی صحت کا بھی جو ہے وہ خیال رکھیں. اچھا، یوگا کی بات کریں، اس میں کافی ساری ٹائپس ہیں. ایک اس میں ہے وہ لافٹر تھراپی آپ لوگ کرواتے ہیں. جی. اس کے کیا فائدے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو اسٹریس والی جو چیز ہے نا،
وہ آپ ایک تو یہ پورے یہ روٹین اس طریقے سے کر کے تو پھر اس کو کم کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, ظاہری بات ہے. لافٹر تھراپی ایک سیشن ہوتا ہے, آدھے گھنٹے کا 1 گھنٹے کا آپ کا سیشن ہے. اس سیشن کے اندر آپ نے جو ہے نا وہ خود بھی ہنسنا ہے, دوسرے کو بھی ہنسانا ہے, اسے ایک دم ہاں جوک سنانے, اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو وہی ہیپی ہارمونز جو ہے نا وہ انکریز ہو جاتے ہیں. کیا بات ہے. اور جو اسٹریس کریٹ والے ہارمونز ہیں, کورٹیزول اسپیشلی جو ہیں, وہ ڈکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور امیڈیٹلی آپ کو افیکٹ ملتا ہے اس کا. ایک سیشن کے بعد ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے. یا یوگا پراپر طریقے سے کریں بریدنگ والے کے ساتھ, تو تب آپ کو فائدہ ہوتا ہے. یہ لافٹر تھراپی ہے, یہ بھی ایکولی گڈ ہے. تو جو لوگ پراپر وہ کام نہیں کر سکتے, ایکسرسائز وغیرہ جس طرح کے یعنی کہ پوزز وغیرہ نہیں کر سکتے, تو وہ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. ہاں اوکے, اگر انہیں اپنا اسٹریس ریلیز کرنا ہے, اگر وہ خوش ہونا چاہتے ہیں, زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں. اچھا, یہ آپ جو بھی ایکسرسائز ریکمینڈ کرتے ہیں, اگر ایکسرسائز کی بات کریں یا یوگا کی بات کریں, اس کے لیے کیا ہم گروپنگ میں کریں تو زیادہ اچھا ہے یا اکیلے میں بھی؟ نہیں, گروپ میں تو بہت اچھا رہتا ہے, کیونکہ ہر کسی کے اپنی اورا ہوتا ہے باڈی کا, پھر پرسنالٹی کا. اچھا, وہ جب اسے انرجی آپ جو ہے نا امٹ کر رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں بعض اوقات آپ بیٹھے ہوں گے تو گروپ میں تو کوئی آ جاتا ہے تو آپ کو اچھا نہیں لگتا, فیل نہیں اچھا ہوتا ہے یار. شاید یہ بات کرتے ہیں, اس سے پازیٹیو وائبس نہیں آ رہی ہیں, اس سے بڑی نیگیٹو وائبس آ رہی ہیں, یہ اکثر ہم بات کرتے ہیں اس طرح کی بات, اور یہ واقعی حقیقت ہے. لیکن جب آپ یہ واقعی ہماری شخصیت وائبس کریٹ کرتی ہے. جی, ہمارے وہ ہر وقت جو ہے نا وہ ایک وائب امٹ کر رہی ہوتی ہے. جو دوسری پرسنالٹی ہے وہ اس پہ فوکس نہیں کرتی, لیکن وہ اس کو افیکٹ کر رہی ہوتی ہے. فیل کر جاتے ہیں. جی, وہ اس کو فیل بھی کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اس کو افیکٹ بھی کر رہے ہیں. اس کے افیکٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کو یا تو وہ بہت خوش کر دیں گی اگر اس کی مرضی کی پرسنالٹی ہوگی, یا پھر اس کو بہت ڈپریس کر دیں گی, منہ چڑھانا شروع کر دیں گی, اور وہ کہیں گے پتہ نہیں اس کو کیا ہوا, آج اس کا موڈ ہی خراب ہے. تو وہ یہ تو جواب ہی نہیں دے رہا, یہ آپ اپنی پرسنالٹی کو نا خود جو ہے نا وہ کیری کرتے ہیں, خود اس کو جو ہے وہ امپروو کر سکتے ہیں. جب آپ یہ ایکسرسائز وغیرہ جیسے ہم نے اس کا ذکر کیا, جیسے ہم نے نماز کا ذکر کیا, یہ جب چیزوں کو آپ فوڈ اچھے والا فوڈ, میں نے بتایا کہ وہ پھل والا, ہاں پھل اور سبزیوں والا جو ہے, تو یہ والی چیزیں جو ہیں یہی بھی آپ کی پرسنالٹی کو, آپ کی وائبس کو, اس کو کریٹ کرتی ہیں, اس کو میٹ کرتی ہیں, اور اس کی آپ کی اپنی پرسنالٹی جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے اور دوسروں کو بھی اچھا افیکٹ کرتی ہے. کیا بات ہے. اور مجھے لگتا ہے واقعی یہ تو سبھی کی خواہش ہوتی ہوگی, کوئی یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ لوگ اس سے نفرت کریں یا اس کے آنے سے خوش نہ ہو, بلکہ سبھی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ لوگ اس کے آنے سے اسے ویلکم کریں, خوش ہوں, خوشی محسوس کریں, اس کے ساتھ بیٹھنا بات کرنا پسند کریں. اب یہ اپنی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو وقت کتنا دے رہے ہیں, خود پہ کتنا کام کر رہے ہیں, اپنی شخصیت کو کتنا پازیٹیو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تھرو ہیلدی لائف اسٹائل اینڈ فوڈ. اچھا, فوڈ بھی اسٹریس کریٹ کرتا ہے جس سے آپ کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ خراب ہوتی ہے. جی, فوڈ ہی اگر آپ اچھا نہیں کھا رہے, ہیلدی ڈائٹ نہیں ہے تو ہیلدی ڈائٹ نہیں, اور ہیلدی میں جو 3 چیزیں تو چھوڑنے کے لیے بتائیں, تو باقی ایڈ تو اس میں سبزیاں اور پھل ہیں. سبزی اور پھل, بالکل سبزیاں اور پھل ہے, ہر طرح کی سبزی آپ کھائیں گے تو آپ دیکھیں کہ آپ کا موڈ ہی اور طرح کا ہوگا, چہرے پہ رونق ہی اور ہوگی, اور جو ہے نا چہرہ چمک رہا ہوگا, قدرتی حسن اندر سے چھلک کے نکل رہا ہوگا. وہ جو آپ اتنے مہنگے ٹریٹمنٹ لیتے ہیں نا, اس کی ضرورت نہیں پڑے گی. مہنگے ٹریٹمنٹ تو ویسے بھی عارضی ہوتے ہیں, نور آپ کے فیس پہ نور آ جائے گا, ویسے وہ اندر سے جو خوبصورتی ہوتی ہے وہ آتی ہے, وہ فیس پہ نظر بھی ہوتی ہے, اسی سے آپ کی وہ وائبس بھی جو ہے نا وہ پازیٹیو وائبس کریٹ, شخصیت آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ پازیٹیو ہوتی چلی جاتی ہے. اچھا, کچھ ڈائٹ پلان کو چھوٹا سا ناظرین کو دے دیں جس سے وہ اپنے اس نئے سال کا آغاز کریں. میں اس کو ریپیٹ کر دیتا ہوں, پورے سیشن کو نا صرف سمرائز کر دیتا ہوں کہ ڈائٹ پلان یہ ہے کہ آپ نے کچھ بھی کھا لیں, سمر کے لحاظ سے, ہاں یہ ونٹر بھی جا رہا ہے نا, تو اس کے لحاظ سے پہلے وہ کر لوں بات نا, اس کے ساتھ آگے. اچھا, اس کے ساتھ ہی کر, تو آپ نے جو بھی کھائیں آپ نے یہ والے تیل جو ہے نا ویجیٹیبل آئل کو سائڈ پہ کر دیں. کوئی ڈائٹ پلان بنا لیں, کوئی سا بھی ڈائٹ پلان, اس کے اندر نا ویجیٹیبل آئل یہ آپ نے ڈالنا ہی نہیں ہے, یوز ہی نہیں کرنا, جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہیں 2-3 چیزیں. زہر ہے, آپ نے کھانے میں ایڈ کیا تو ہم مر جائیں گے. واقعی ایسا ہی آہستہ آہستہ آپ اپنی زندگی کو ختم کر رہے ہیں, اپنی اور اپنی فیملی کے لیے. اچھا, دوسرا یہ کہ جب آپ زیادہ کھانا اگر آپ کو کھانا ہے تو ٹائمنگ جو ہے نا وہ صبح کے ہیں, بریک فاسٹ کے. بریک فاسٹ میں آپ جتنا زیادہ ہیوی کھانا کھا سکتے ہیں آپ کھائیں, آپ نے جتنا پروٹینز ڈالنے ہیں اس کے اندر ڈال لیں. اچھا, اگر آپ نے فیٹس کھانے ہیں, ہیلدی فیٹس کھانے ہیں جیسے نٹس وغیرہ جس کے اندر ہیں, تو وہ بھی آپ کے پاس صبح کا ٹائم ہے.
پھر دوپہر میں آپ نے جو ہے کم جو ہے وہ فیٹ اور کاربس کر لینے ہیں, اور شام کو بالکل ہی لمیٹڈ سے لائٹ سے کر لینا ہے. اس کا تعلق آپ کے جو باڈی کے اندر ایک کلاک ہوتا ہے, سسٹم ہوتا ہے میٹابولک سسٹم جس کو کہتے ہیں, جو کہ آپ کی باڈی کو یہ میسج دیتا ہے کہ آپ نے ڈائجسٹو سسٹم نے کتنی تیز چلنا ہے, کتنا آہستہ چلنا ہے. یہ میٹابولک سسٹم صبح کے ٹائم پہ جو ہے نا یہ فل سپیڈ میں ہوتا ہے, ایکٹیو ہوتا ہے, اور یہ ٹائمنگ 7 سے 9 بجے کے ٹائمنگ کے درمیان میں, جی 9 کے بعد پھر 10-11 تک تھوڑا تھوڑا سا سلو ہوتا ہے, پھر اور بھی آگے جیسے ہوتا ہے. تو جوں سورج جو ہے نا وہ نکل رہا ہوتا ہے, آپ کا میٹابولک ریٹ جو ہے نا اس کو افیکٹ کرتا ہے. سورج کی شعاعیں, سورج کی کشش, وہ وائب جو ہے نا آپ کی باڈی کے اندر جو ہے آپ کی میٹابولک کو تیز کرتے ہیں. جو سورج جو ہے نا پیک پہ چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, 12 کے بعد آپ کو پتہ ہے وہ ایسے نیچے جا رہا ہوتا ہے. تو میں نے 7 سے 9 والا ٹائم آپ کو دیا, وہ اس وقت ابھر رہا ہوتا ہے وہ, تو اس وقت آپ کا میٹابولک سب سے تیز ہوتا ہے. پھر دوپہر کا ہم نے کہا کہ درمیان سے کاربز لے لیں, کیونکہ وہ وہاں پہ اپنے پیک پہ جا کے اب وہ سلو ڈاؤن ہو رہا ہے. اب جب سورج شام میں ہو جائے گا, بالکل غروب ہو جائے گا, تو اس وقت آپ نے کم سے کم کاربز لینے ہیں. تو یہ اس کے ساتھ جو ہے نا اس کا کوئی کنیکشن اللہ میاں نے کریٹ کیا ہوا ہے. ناشتہ ہم نے کرنا نہیں ہے, لنچ جو ہے وہ بھاگتے دوڑتے کر لینا, اور ڈنر ہم نے دبا کے کرنا ہے. ہم نے پورا سسٹم جو ہے نا الٹ کر کے رکھا ہوا ہے. جو یہ رات والی چیز تھی یہ ہم نے صبح کرنی تھی, اور صبح والی رات کو کرنی, ہم نے صبح والی رات میں اور رات والی صبح میں کرنی, اور درمیان والی کا تو کچھ حساب کتاب ہی نہیں ہے. ایسے ہی ہے. تو یہ ڈائٹ پلان سے بہتر ہے کہ اپنے اس روٹین کو فالو کرو. روٹین اگر اچھی کر لے تو پھر ڈائٹ پلان خود بخود ہم صبح اپنے کچھ بھی کھانے کو دل کر رہے ہیں, صبح 7 سے 9 تک کھا لیں اچھی طریقے سے, پھر دوپہر کو تھوڑا کر لیں, اور رات کو پھر اسے کام کر لیں. اچھا, کچھ لوگ وہ رات کو سوتے ہوئے بھی بوائل ایگ لیتے ہیں, تو وہ ٹھیک ہے؟ کیونکہ مارننگ میں تو آپ لوگ سجیسٹ کرتے ہیں کہ مارننگ میں تو بہت اچھا ہے اگر آپ بوائل ایگ کھا رہے ہیں, تو جو لوگ رات کو سوتے ہوئے بھی, خاص ونٹر کی بات کریں تو اس میں کھا رہے ہوتے ہیں. بہت اچھی بات ہے, کیونکہ اس کے اندر میں نے منع جو چیز کو کر رہا ہوں وہ کاربوہائیڈریٹس کو کر رہا ہوں, کاربس کو کہہ رہا ہوں. شام میں عشاء کی نماز کے بعد نہ لیں, 7-8 بجے کے بعد کوشش کریں نہ ہی کھائیں, کاربس نہ ہی کھائیں. تو اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ اس میں پروٹین, چکن گوشت وغیرہ, میٹ وغیرہ اس کا کوئی پیس لے سکتے ہیں. آپ ایگ لے سکتے ہیں. ایگ کے اندر آلریڈی تھوڑے سے فیٹس ضرور ہوتے ہیں, لیکن بہت زیادہ اماؤنٹ جو ہے نا وہ پروٹین کی بھی ہوتی ہے. تو یہ والے جو فیٹس ہیں نا یہ برے فیٹس نہیں ہیں. پروٹین کے ساتھ یہ والے فیٹ جو ہے نا ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. ان دونوں کا جوڑ بنا ہوا ہے یہ, جی یہ کمبینیشن میں جوڑ میں بہت اچھا ہے, اور یہ آپ کو اس طرح نقصان نہیں دیتے کہ اگر آپ اس میں سے خالی جو ہے نا زردی نکال دیں اور وہ ایگ وائٹ کھانا شروع کر دیں, وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. وہ پورے کمپلیمنٹ کر رہا ہے ایک دوسرے کو, دونوں چیزیں ایک دور پر رہے دوسرے کو. کچھ انزائم ایسے ہیں جو زردی کے اندر ٹھیک ہو گیا. پیغام کیا دیں گے, چونکہ نیو ایئر کا آج پہلا دن ہے تو یہ خوشی کا موقع ہے. دیکھیں 2024 جو ہے اس کو اپنی صحت کا جو ہے نا وہ سال بنا لیں, آج سے اس کو پلان کر لیں. پلاننگ آپ نے کرنی کیسے ہے, وہ جیسے ہم نے آپ سے ذکر کی ہے, تو اس سے آپ اپنے لیے بھی جو ہے نا صحت آپ کی اچھی ہو جائے گی, آپ صحت مند ہو جائیں گے, آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اور دوسرا آپ اپنے فیملی کے لیے جو ہے نا فائنینشلی جو ہے نا وہ سپورٹ کر سکیں گے, پیسے بچا سکیں گے, اور ملک کا پیسہ جو ہے نا اسپتال میں جا کے لگانے کی بجائے اس کو بھی بچا سکیں گے. ہم کتنے زیادہ جو ہے نا وہ ڈالرز آپ کو پتہ ہے جو امپورٹڈ دوائیوں پہ لگا دیتے ہیں. اگر ہم اپنی صحت کا خیال کر لیں, یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ پوری جاتی ہیں. باقر آپ نے وقت دیا, یہ یقیناً ناظرین کے لیے نیو ایئر کا ایک گفٹ ہے کہ ایک صحت کا پلان جو ہے وہ آپ کو مل گیا ہے. اگر آپ صحت کا خیال رکھیں گے تو یہ باقی تمام تر ایشوز سے آپ خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. بریک کی جانب جناب ہم بڑھ رہے ہیں. بریک کے بعد ایک اور ہمارا سیگمنٹ ہے جو کہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے, آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.